बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बदकिस्मती से पाकिस्तान को हमसाए तो अच्छे नहीं मिले, लेकिन साथ साथ जो सरहदें वो हमेशा गर्म भी रहीं और कशीदा भी रहीं और तनाज़ात में घिरी भी रहीं। भारत को मई में हमने मार्का हक में दमाग तो ठीक कर दिया था, लेकिन अब अफ़गानिस्तान के दमाग जो है वो ठीक नहीं हो रहे। और जिस तरह की जारियत के मूड में अफ़गानिस्तान नज़र आ रहा है, 11 और 12 की तारीख को भी हमने देखा था कि अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान पर हमला किया था। पहले हमने अपने दिफा में और उसके बाद हमने जिस तरह से रिटेलिएट किया तो अफ़गानिस्तान घुटने टेकने पर मजबूर हो गया। मगर क्या कहिए कि शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार, और इस वक्त जो है चूँकि अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भारत नई दिल्ली में बैठे हुए हैं, तो यकीनन उनकी खूब जो है वो हौसला अफजाई की जा रही होगी, पीठ थपकाया जा रहा होगा कि जाओ जी पाकिस्तान पे हमला करो, हम पीछे तुम्हारे साथ खड़े हैं। और उसी बिना पर हमने देखा कि आज सुबह जो है अफ़गान तालिबान ने सरहदी पोस्ट पर जो है अनप्रोवोक्ड हमला किया। और उसके बाद यकीनन पाकिस्तान ने वही, जैसे हमेशा पहले कहते हैं, क्योंकि हम तो रोज़ाना दहशत गर्दी से इतना लड़ते हैं कि हमारी फोर्सेस तो वैसे ही वॉरियर बैटल कहलाने लगी हैं। सो हमने उनका खूब दिमाग ठीक किया और उसके बाद जो है बड़ी तादाद में फितनौल खवारिज का, अफ़गान तालिबान का जो है वो जानी और माली नुकसान हुआ है। लेकिन सबसे अहम जो चीज़ हुई है वो ये कि पाकिस्तान ने काबुल में और कंधार में बड़े टारगेटेड कार्रवाई की है और बड़ी अहम जो है वो कहेंगे कि प्रिसिजन स्ट्राइक्स करके जो है वहाँ के हेडक्वार्टर को, और जो फितनौल हिंदुस्तान और जो अफ़गान तालिबान थे उनके हेडक्वार्टर को और लीडरशिप को जो है वो निशाना बनाया है, टैंक तबाह किए और बहुत सारे जो फितनौल खवारिज हैं उनको जहन्नुम वासिल भी किया है। बहरहाल अफ़गानिस्तान तालिबान की जो दरख्वास्त है उनकी हुकूमत की, उस पर जो है अभी सीज़ फायर कर दिया है पाकिस्तान ने। शाम 6 बजे से ये शुरू हो चुका है और 48 घंटे इसका टाइम है। मगर अब अहम सवाल ये है कि ये जो टाइम मिला है इस पे अफ़गान हुकूमत क्या सोच रही है। क्या आया वाकई वो कोई तामीरी सोच रखती है, कोई इकदामात ऐसे करेगी, या फिर वही बात है कि भारत के यहाँ पर उकसाने पर जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है नया महाज खड़ा कर देगी। नाज़रीन, ये बात काबिल गौर है कि अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान में हमला जिस तरह किया है उस पर यकीनन इस वक्त हमारी जो हुकूमत है, हमारे जो अस्करी क़यादत है वो सर जोड़ कर बैठे हुए हैं। हमारी जितनी फोर्सेस हैं बॉर्डर पर बड़ी एक्टिव हैं, हाई अलर्ट हैं। और साथ साथ अहम मुलाकात हुई है फील्ड मार्शल की हमारे सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से, जहाँ पे जो ख़ारजी और दाखिली सूरत हाल है उस पर ब्रीफ भी किया गया और आगे की यकीनन हिकमत अमली पर बातचीत भी की गई होगी। भारत के हवाले से भी बात कर लें जी, वो तो बाज़ आ नहीं रहा है। अब तो बिहार में भी इलेक्शन होने वाले हैं और मशरक़ी बंगाल में भी होने वाले हैं। दोबारा जो है भारत की जो फोर्सेस हैं उन्होंने अजीब किस्म के प्रोपेगेंडा और स्टेटमेंट देने शुरू कर दिए हैं। और अब तो लग रहा है कि दोनों का एजेंडा भारत का और अफ़गानिस्तान का एक ही है, क्योंकि अफ़गानिस्तान भी अब जो है वो सोशल मीडिया पे भारत की तर्ज पर जो है वो प्रोपेगेंडा जो है वो वायरल कर रहा है। इन्हीं तमाम चीज़ों पर बात होगी। हमारे साथ गेस्ट जो मौजूद हैं उनका तारुफ करा दूँ। मेरे साथ हसन खान साहब सीनियर तज़कियाकार मौजूद हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब मौजूद हैं तज़कियाकार, ओन शिराजी साहब तज़कियाकार मौजूद हैं, और कुछ ही देर में हमें मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब भी ज्वाइन करेंगे। ब्रिगेडियर साहब, आपसे सवाल ले लेती हूँ। सर, जैसा कि मैंने पहले कहा कि हम तो दहशतगर्दी से अरसा दराज से नबर्द आजमा हैं, हम वॉरियर बैटल हो चुके हैं, लेकिन सवाल यहाँ ये है कि छोटी मोटी नोक झोंक हमारी जो ताल्लुकात हैं नरम गरम अफ़गानिस्तान के साथ चल ही रहे हैं, लेकिन सर ये क्या आपको नज़र आ रहा है, क्या एजेंडा क्या है इस वक्त अफ़गानिस्तान का, ये जो हमले कर रहा है पाकिस्तान का, और फिर छुप जाता है जाके और कहता है पाकिस्तान, जब जवाबी कार्रवाई करता है तो कहता है पाकिस्तान ने हमला किया है। जी बहुत शुक्रिया। बड़ा इंपॉर्टेंट आज का आपने टॉपिक रखा है। ज़ाहिर है अफगानिस्तान और पाकिस्तान दो हमसाए ममालिक हैं, बरादर इस्लामी मुल्क हैं और बहुत सारी कदरें मुश्तरक हैं सोसाइटीज़ में भी और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में भी। अफगानिस्तान लैंड लॉक कंट्री है, सारी उसकी ट्रेड थ्रू पाकिस्तान होती है और पिछले 4 दहाइयों से कुछ 40 लाख के करीब अफगान महाजरीन पाकिस्तान में आज भी मौजूद हैं। कमो बेशी उनकी तादाद होगी। आपका ये सवाल कि ये ऐसा आखिर क्यों हो गया और नोक झोंक तो चलती रहती थी। दरअसल अफगानिस्तान में जो तालिबान रजीम है, हम सबको पता है कि इसमें किस किस्म के लोग हैं। उनका इतना मजबूत सेंट्रल कंट्रोल तो उनका है नहीं है। मुख्तलिफ नजरियात के मुख्तलिफ बैकग्राउंड के लोग हैं। इनमें एक ही कदर मुश्तरक है और वो था शुरू में सोवियत के खिलाफ जिहाद, फिर ये पोस्ट 9/11 के बाद जो मुख्तलिफ इनके ग्रुप्स जो हैं वो नेटो अमेरिकन फोर्सेज के खिलाफ लड़ते रहे। तो इस तरह के लोगों का ये एक ग्रुप है जो वहाँ पर बरसर पेकार है, बरसर इक़्तिदार है। अपने मुल्क के ऊपर उसका उनका इस तरह से कंट्रोल नहीं है। उनकी इकानमी टेरर बेस्ड इकानमी है। वो इसी तरह के जो मुख्तलिफ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं जैसे TTP है या BLA है या BRA, इन तरह के लोगों के ऊपर उनकी
इकोनॉमी भी चलती है। उनको ज़रूरत है पैसों की। पाकिस्तान से उनको एज अ स्टेट तो जिस तरीके से वो चाहते हैं वो मिलते नहीं है, मिल नहीं सकते। हिंदुस्तान को हर वक्त मौके की तलाश होती है। बिलखुसूस मई में जो हिंदुस्तान को हजीमत उठानी पड़ी पाकिस्तान के हाथों में बिरतनाक शिकस्त की सूरत में, प्रॉक्सीज को उसके बाद उन्होंने ज्यादा पंप इन किया हुआ है। और बदकिस्मती ये है कि अफगानिस्तान की मौजूदा जो रजीम है, ये पूरे का पूरा रजीम बजाते खुद हिंदुस्तान के आगे एक प्रॉक्सी के तौर पर खुल के सामने आ गया है। छोटी मोटी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन तो रहती हैं दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में, लेकिन एक रजीम को, पूरे के पूरे रजीम को प्रॉक्सी बनते हुए शायद ही कभी किसी ने देखा हो। और वो लॉन्ग टर्म उनके ऑब्जेक्टिव तो क्या होने हैं, वो शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव की तरफ दे के जहां से उनको फायदा नजर आ रहा है। इंडिया की तरफ से उनको ज्यादा इंसेंटिव्स है, बिकॉज इंडिया पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है, कर भी रहा है। डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में वो बावजूद इस वक्त आ नहीं सकते, ख्वाहिश उनकी हर वक्त मौजूद है। इन वजूहत की बुनियाद के ऊपर अफगानिस्तान के जो मौजूदा रजीम है वो इन चीज़ों को अभी देखने से कासिर है। बसीरत की भी कमी है उनमें, दूर अंदेशी की भी कमी है, स्टेट्समैनशिप वैसे नहीं है। तो ये तमाम अवामिल मिल के जब हालात ऐसे पैदा कर देते हैं, और फिर वहां पर जो जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जो उनके सरजमीन पे बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ एक दहशत गर्दी की जंग मुसल्लत की भी है, उनके हाथों में यरगमाल है। और पाकिस्तान के बार बार बताने के बावजूद वो इस चीज से समझने से कासिर है, अमल करने से कासिर है कि जी इन अनासर को वहां से निकाला जाए। और अभी हाल ही में पिछले हफ्ते के दौरान 3 से 4 दिन हमने देखा, कल रात को हमने देखा कि बॉर्डर के ऊपर जो उनकी पोस्ट है, वहां से पाकिस्तान की जो बॉर्डर पोस्ट है उनके ऊपर बिलाइश्तियाल फायरिंग करके उनको निशाना बनाया। और उसी आड़ में बहुत सारे फितना खारिज के लोग और फितना हिंदुस्तान के लोग पाकिस्तान में क्रॉस करने की वो कोशिश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस तो इस पर कोई दो राय नहीं है, दुनिया जानती है, उन्होंने क्या रिएक्ट किया। और ये रिएक्शन होना था, बहुत अरसे से उनको हम कह रहे थे। जी जी और हमने अपने सेल्फ डिफेंस में जो किया, हमें कोई भी नहीं कह सकता क्योंकि अग्रेसर हम नहीं है, अग्रेसर वो है। लेकिन पाकिस्तान एक जुम्मेदार रियासत है, हमने हमेशा सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया है। अफगानिस्तान में जो कंधार या काबुल में एंगेज हुए हम पहले भी कर सकते थे, ये कोई आज के टारगेट नहीं है, लेकिन हम करना नहीं चाहते थे क्योंकि अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी का हम उनकी तमाम तरह खामियों और कोताहियों के बावजूद इसलिए एहतराम करते हैं कि पाकिस्तान का दुनिया में एक मुकाम है, हम उनकी तरह नहीं है। बट जब उन्होंने ये किया और फिर कल रात को जो किया, उसके बाद तो हमारे पास और जवाजी को नहीं रहता। बट इवन देन मैं ये कहूंगा कि ये सिचुएशन किसी सूरत भी खिते के लिए बिल अमूम और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए बिलखुसूस ठीक नहीं है। आई होप कि इससे अफगानिस्तान को समझ आ जाए। और जैसे आपने शुरू में कहा, ये 48 आवर्स के बाद क्या होगा आगे चल के, इस पे भी डिस्कस हम कर लेंगे। लेकिन इन अवामिल को मद्देनजर रखना, ज़हन में रखना बहुत जरूरी है। इनको समझना चाहिए इनको हिंदुस्तान से वो कुछ नहीं मिल सकता जो पाकिस्तान से इनको मिलता रहा है या अभी भी मिल रहा है या आगे चल के मिल सकता है। हिंदुस्तान की तरफ जब ये देखते हैं तो उनके हिंदुस्तान को उनके दरमियान कोई कदर मुश्तरक नहीं है न। जी सर। हसन साहब, ये जो इस वक्त इंगेज किया है अफ़गानिस्तान ने, हम 12 तारीख से देख रहे हैं कि हमारे मुख्तलिफ जो जगह हैं सरहदों की, वहाँ पर टारगेट किया और फोर्सेस को बेसिकली जो है वो निशाना बना रहे थे। अच्छा, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड में जाना चाहूँगी कि ये जो पाकिस्तान का जो इंटेंस रिएक्शन हम देख रहे हैं इस वक्त, वो ये सिर्फ अभी की वजह नहीं है, ये पीछे बहुत खिचड़ी पक रही थी जिस पे पाकिस्तान बारहा उनको कह रहा था, बावर करा रहा था अफगानिस्तान को कि जी बराए मेहरबानी आप अपनी सरजमीन से इनका सफाया करें दहशतगर्दी का। एक तो पहले वो डिनाइल मूड में रहे कि जी हमारे पास तो कोई है नहीं, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि वो ओनरशिप भी कर रहे थे, मतलब एक्सेप्ट जो थी उनकी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी टीटीपी के लिए ख़ास तौर पे। तो ये तमाम चीज़ों को लेके आप क्या समझ रहे हो? इस वक्त जो कंधार और काबुल पर अटैक किया, आपके पास बड़ी अंदर की खबरें होंगी, ज़रा बताइए तो। बहुत शुक्रिया। देखिए, अभी प्रोग्राम शुरू होने से पहले शायद वो मैसेज आपने भी सुना होगा कि जिसमें स्पेशली जो काबुल पे जो प्रिसिजन स्ट्राइक हुआ है, उसमें वहाँ से बंदा बोल रहा था कि टीटीपी के जो है वहाँ पे हाइड वो उसके करीब, बल्कि वो तो ये कह रहा था कि कैजुअल्टीज़ भी सैकड़ों में हैं। अभी पता नहीं कितना एग्जैजरेट कर रहा है, कितनी हकीकत है, लेकिन जो बंदा बोल रहा था वो मतलब है कि वहाँ से वाकिफ़ था। तो क्योंकि थोड़ी देर पहले वही शख्सियत जो थे वो ये कह रहा था कि ये टैंकर ब्लास्ट हुए हैं और कोई नहीं, लेकिन बाद में उसने कहा नहीं कि आपकी बात ठीक है, प्रिसिजन स्ट्राइक्स हुए हैं।
دیکھیں میرے خیال میں سچویشن جو ہے پاکستان کے لیے آپشنز جو ہے وہ ختم ہو گئے تھے. جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ پاکستان نے تقریباً گزشتہ 2 سال 3 سال سے جو ہے وہ ڈپلومیٹک آپشنز ہوتے ٹرائی لیٹرلز، بائی لیٹرلز، کوادری لیٹرلز، ہر جگہ پہ یہ بات کرتے رہے. حالانکہ یہاں تک کہ ماسکو فارمیٹ میں بھی ابھی جو 6 اکتوبر کو ہوا تھا، اس سے پہلے CO میں بھی یہ باتیں ہوتی رہی، لیکن ان کا ایک ہی ریٹ تھا کہ یہ یہاں پہ نہیں ہے. باوجود اس کے کہ یہ جو کراس بارڈر یہ آتے ہیں، پاکستان نے تقریباً 133 سے 140 سے کے قریب بالکل بارڈر پہ ہی ایلیمینیٹ کیا. جو ہی وہ بارڈر کراس کرتے تھے، مشہور جو باجوڑ میں ہوا تھا کہ ایک ہی دن میں 57 جو ٹیررسٹ تھے جو بارڈر کراس کر رہے تھے ان کو، ان میں سے زیادہ کی لاشیں اسی سائٹ پہ گر گئی تھی. 53 تو تھے وہ تو افغان تھے جو کہ وہ ریسیو بھی کر گئے تھے جرگہ لا کے. اسی طرح یہ سنخیل وزیرستان کے ایریا میں وہ روزانہ کی بنیاد پہ، یا یہ جو تھیرا میں جو ہو رہا ہے یہ تو کسی سے ڈکی چھپی نہیں تھی، لیکن ان کا ایک موڈ تھا اور پھر وہ ایگریشن میں آ گئے پاکستان پہ کاؤنٹر اٹیک کرنے. یہاں تک کہ ابھی یہ جو پاکستان میں ایک وائلنٹ پروسیشن ہوا تھا، جو پروٹیسٹ ہوئے تھے اس پہ جب، اور اس میں پولیس کو شہید کیا گیا تھا، پولیس آفیشلز کو شہید کیا تھا، بے گناہ لوگوں کو، اس پہ جب پاکستان نے کریک ڈاؤن کیا تو یہاں اتنے بولڈ ہو گئے تھے کہ اس پہ بھی وہ کہتے ہیں کہ اس پہ ہمیں کنسرن ہے. اور یہ جو بارڈر میں پاکستان نے میرے خیال میں آخر تک جو ہے بڑی صبر و تحمل سے کام لیا. اگر آپ دیکھیں انیشلی اٹیک ان لوگوں نے کیا. پاکستان نے جو بیرمل کا علاقہ ہے، ان کے اپنے اکاؤنٹس کے مطابق یہاں پہ وزیرستانی رہتے ہیں. ابھی وزیرستانی وہ کن کو کہہ رہے ہیں یہ بھی کلیئر ہے، کیونکہ ہم تو اگر TTP کہہ رہے وہ وزیرستانی کہہ رہے، شاید وہاں پہ فیملیز بھی ان کے ہوں، لیکن یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو یہاں سے، یہ انہی کے لوگ ہیں یہاں بالکل بارڈر کے ساتھ. یہاں پہ ان کے ٹریننگ سینٹرز ہائیڈ آؤٹ سے پہلے بھی ہیڈ کیے گئے تھے. تو یہ سارا، اور اس کے بعد کابل کے کہہ رہے تھے، حالانکہ کابل والا جو ہوا تھا اس میں کون مارے گئے ہیں 2 بندے، وہ یہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں کہ کابل میں بھی اٹیک ہوا ہے. دا ریزن از کہ اگر یہ پتہ چلا کہ کابل میں جس گاڑی کو ہیٹ کیا گیا تھا اس میں وہ 2 لوگ کون تھے جو کہ مارے جا چکے ہیں، کیونکہ اس سے اس کا یہی پھر ظاہر ہو جاتا کہ ہاں یہ تو TTP والے کابل میں گھوم پھر رہے تھے. اس کے علاوہ یہ آج جو اٹیک ہوا ہے، ابھی جو میسج ہم نے سنا اس میں بندہ نام لے رہا ہے کہ یہ TTP کے گھر، ان کے گھر کے اس کے پاس جو ہے نا، یہ اس کا تو انہیں پاس کا لفظ یوز کیا ہے، لیکن اس کا مطلب اگر تھوڑا سا وہ ٹرانسلیشن پشتو میں بول رہا تھا تو مطلب ہے کہ TTP کے گھر پہ یہاں پہ ہوا ہے. اس کے جواب میں افغان طالبان نے جو کہ چترال سے لے کر جوب تک، مطلب ہے کہ 6 ایریاز جو ہے انہیں حملہ کیا، اور بلیٹنٹ، اور پاکستانی بارڈر فورسز جو ہے they were not expecting کہ یہ اسی طرح جو ہے یہ مطلب یہ ہے کہ چپکے سے برافٹ یہ اٹیک کریں گے اور پھر بھاگ جائیں گے. تو اور پھر وہ تو چھوڑ دے، آج دوبارہ صبح جب ہماری آنکھ کھلی تو پتہ چلا کہ یہ سپین بولدک چمن کا جو بارڈر ہے، دیکھیں یہاں پہ بارڈر اتنا ہے جتنا کسی دروازے کی تکنس ہوتی ہے، خواہ وہ 8 mm کا ہے یا 12 mm کا ہے یا 20 mm کا ہے، اتنی ہی یہ جو جس کو ہم فرینڈشپ گیٹ کہتے ہیں یا باب دوستی کہتے ہیں، اتنی اس کی اسی سائڈ پہ یہ ہیں، اسی سائڈ پہ پاکستان کے سیکیورٹی فورسز کے جوان کھڑے ہوتے ہیں. ان پہ حملہ کیا، وہ جو گیٹ ہے اس کو اڑایا گیا. کورم میں جو ہے 2 جگہوں پہ جو ہے اٹیک کیا گیا. تو یہ تو ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کے لیے، میرے خیال میں وہ ایک اور نارمل اسٹیبلش کرنا چاہ رہے تھے. وہ تھوڑا سا یہ بولڈن ہو گئے کہ جی ہم نے پاکستان پہ اٹیک کیا تو لوگوں میں ہماری محبوبیت جو تھی نا وہ زیادہ بڑھ گئی. ابھی لوگ ہمیں ایکسیپٹ کر رہے ہیں جو پہلے نہیں کر رہے تھے. تو پاکستان نے جو اسٹرائک کیا ہے، میرے خیال میں اس سے ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان ابھی تک جو ٹھیک ہے. صبح ہمیں یہ خبر آئی تھی کہ جی کنڑ میں جو ہے نا آرٹلری یوز کر کے ان کے جو خوارج ہیں ان کے ہائیڈ آؤٹس کو ہیڈ کیا گیا ہے، لیکن یہ جو سٹرائکس ہوئے ان سٹرائک سے ان کو پاکستان کی سنجیدگی کا پہلی بار جو ہے میرے خیال میں ان کو احساس ہو گیا. اور دیٹس دا ریزن کہ کہتے ہیں ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ورنہ یہی متقی صاحب تھے. یہ تقریباً 7 یا 8 تاریخ کو اس نے دلی میں کہا کہ پاکستان نہ کرے، ہم مذاکرات کے لیے افہام و تفہیم سے مسئلہ حل کرنے کے لیے تیار ہے. یہ بات متقی صاحب نے صبح نیو ڈیلی میں کہیں پریس میں. رات کو ہم نے دیکھا کہ رات کے تقریباً 10 ساڑھے 10 بجے تھے پاکستانی وقت کے مطابق، 10:30 بجے ان لوگوں نے اٹیک کیا چترال پہ، باجوڑ پہ، کورم پہ، وزیرستان پہ،
اور جاب پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا یہ حق بھی تھا اور ان کو بتا بھی دیا کہ جب حملہ ہوتا ہے, جب سٹرائک ہوتا ہے تو وہ کیسے ہوتے ہیں, منیمل جو ہے. اور ایک آخری بات میں ایک اور کہنا چاہ رہا ہوں, اکثر لوگ کہتے ہیں یہ پاکستان افغانستان, یہ پاکستان افغانستان کی لڑائی نہیں ہے, یہ پاکستان افغان طالبان کا مسئلہ ہے. کیونکہ یہی طالبان ہے 2001 میں اسی ہی افغانستان کو انہیں جنگ میں دھکیلا تھا صرف ایک بندے کے لیے کہ ہم وہ بندہ نہیں دے رہے ہیں, پورا افغانستان سے 1 ملین افغان جو ہے وہ مارے لیکن گئے. سر اب جو حکومت افغانستان میں ہے نا وہ ٹی ٹی پی کے ہاتھوں جو کھلونا بنی ہوئی ہے. وہ ٹی ٹی پی دیکھیں حکومت اور ملیشیا ریجیم میں فرق ہوتا ہے. ٹی ٹی پی جو ہے, سوری یہ جو اس وقت جو ٹی ٹی اے ہے یعنی طالبان تحریک طالبان ہے, وہ ایک فارمل آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ فارمل گورنمنٹ, ایک ملیشیا ہے. آپ جتنے بھی افغان انالسٹ سن لے وہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان پر قبضہ کیا ہے. تو ظاہری بات ہے پھر ٹی ٹی پی ٹی ٹی اے وغیرہ یہ ایک ہی شیڈز ہے. پہلے بھی ہم کہا کرتے تھے کہ یہ ایک ہی سکے کے دو سائیڈز ہے. تو ان میں فرق کرنا صرف یہ پی اور اے کا فرق ہو سکتا ہے کہ وہ ٹی ٹی اے ہے یہ ٹی ٹی پی ہے. باقی ان کی آئیڈیالوجی, ان کی موڈس آپرنڈائی, ان کا جو ورلڈ ویو ہے, ان کا جو شریعہ کے بارے میں ان کے جو ہے وہ سارے ایک ہی ہے, منبع ایک ہے, انسپریشن ایک ہے, اور جو طریقہ کار ہے وہ بھی سب ان کا مشترک ہے. ٹھیک ہے, ابھی تو آپ نے کرنٹلی بات کی حسن صاحب, لیکن اون صاحب اگر ہم تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جائیں تو یہی افغانستان تھا. مطلب میں تو ان کی جو ان کے فارن منسٹر ہیں انہوں نے نیو دہلی میں بیٹھ کے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی اس میں جو بتایا تھا کہ ہم نے تو امریکہ کو بھی شکست دی, نیٹو کو بھی دی اور سوویت یونین کو بھی دی. بھائی وہ آپ نے شکست کس کے بہاف پر دی ہے؟ مطلب 1979 سے تو پاکستان آپ کے ساتھ ہی کھڑا ہے نا. پاکستان آپ کو ہر طرح کی سپورٹ دے رہا تھا, لاجسٹک سپورٹ دے رہا تھا, ادھر امریکہ آپ لوگوں کو فنڈنگ دے رہا تھا. بہرحال بات وہی آ جاتی ہے کہ افغانستان شروع سے مطلب ان کی قیادت کوئی بھی رہی ہو, پاکستان کے لیے وہ کوئی غرض ضرور رکھتے ہیں. اون شرازی صاحب دیکھیں شازیہ, جہاں پہ بیٹھ کے وہ یہ گفتگو کر رہے تھے متقی صاحب کو وہیں سے پتہ کر لینا چاہیے تھا کہ چند ماہ پہلے ان کے ساتھ پاکستان نے کیا کیا, اور وہ متقی صاحب سے کتنی بڑی جو ہے وہ عسکری طاقت ہے. اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ انہیں یہ بھی سوچنا چاہیے تھا کہ جب بھی ویسٹرن میڈیا میں یہ بات ہوئی کہ امریکہ کو یا دیگر کو کیوں شکست ہوئی افغانستان میں, تو سب سے زیادہ جو ایک 1 پوائنٹ نام لیا جاتا تھا وہ پاکستان کا نام لیا جاتا تھا. بہرحال وہ ایک ماضی کا قصہ ہے. ذرا آتے ہیں ابھی. پاکستان نے بڑی کوشش کی کہ اس رجیم کے ساتھ جو ہے, کیونکہ پاکستان افغانستان کی عوام کی بہتری چاہتا ہے, اور یہ جو رجیم قابض ہے اس وقت تو بات تو ان سے ہی کرنی تھی. پاکستان نے جب میں چین میں موجود تھا کچھ ماہ پہلے, تو وہاں پہ سہ ملکی مذاکرات ہوئے تھے جس میں اس رجیم کی جو ہے وہ اس کو پریزنٹ کر رہے تھے وہاں پہ متقی صاحب, اور وہاں پہ پاکستان کے ڈپٹی وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب تھے, اور ساتھ میں چین کے وزیر خارجہ بھی تھے. ایک الگ سے ملاقاتیں ہوئی اور پھر ایک سہ ملکی ملاقات ہوئی. تو اس میں بھی یہ واضح طور پہ بتایا گیا تھا اس رجیم کو کہ آپ دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور آپ کو یہ دہشت گردی جو ہے اس کی سہولت کاری سے پیچھے ہٹنا ہوگا. اس وقت یہ کہا گیا جی بالکل ہم اس حوالے سے اقدامات اٹھائیں گے, لیکن پھر اس رجیم نے یہ سمجھا کہ بھارت کے ساتھ بہتر موقع ہے, کیونکہ بھارت اس وقت موقع کی تلاش میں ہے کسی نہ کسی طرح پاکستان کو کمزور کرے, اور چین کی جانب سے بھی پریشر بڑھ رہا ہے, پاکستان کی جانب سے بھی, اور دیگر جو دوست ممالک ہیں پاکستان اور چین کے ان کی جانب سے بھی پریشر بڑھ رہا ہے. تو یہ پھر بھارت کی گود میں گئے, لیکن بھارت کی گود میں جس انداز میں گئے, اب جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ واضح طور پہ یہ تمام چیزیں بتائی جا رہی ہیں کہ کس انداز میں پاکستان پہلے جو ہے وہ تھوڑا لحاظ کر رہا تھا کہ بات چیت سے کوئی نہ کوئی معاملہ حل ہو, لیکن اب یہ جو سٹرائک کی گئی ہیں پاکستان کا بڑا واضح موقف ہے. جیسے حسن خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ افغانی عوام کے خلاف نہیں ہے, افغانستان کے خلاف نہیں ہے, یہ قابض رجیم کے خلاف ہے, اور ٹارگیٹڈ قسم کی. اگر آپ کندھار میں دیکھ لیں, آپ کابل میں دیکھ لیں, یا دیگر پاکستان نے جہاں پہ اقدامات اٹھائے ہیں یا ایئر سٹرائک کی ہے, تو یہ صرف اور صرف ان لوگوں کو جو پاکستان کے دشمن ہیں, یعنی ٹی ٹی پی, فتنۃ الہندوستان, فتنۃ الخوارج, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ طالبان جو رات کی اندھیرے میں جو کہتے ہیں کہ ہماری بڑی تاریخ ہے, تاریخ اتنی بہترین تھی کہ 1 گھنٹے کے اندر اندر آپ نے سفید جھنڈا لہرا دیا اور آپ جو ہے وہ امن کی بھیک مانگنے لگے, اور ابھی آج بھی
48 घंटे पाकिस्तान ने दिए और ये कहा है कि तामीरी मुज़ाकरात होंगे। अब ये वो बात नहीं चलेगी कि आप टेबल पे बैठेंगे, आप टेबल पे बैठ के कोई चीज़ मानेंगे और बाद में आप जाएंगे और आप जैसे हसन खान साहब कह रहे थे कि आप भारत में बैठ के कह रहे हैं हम बात करना चाहते हैं और उसी रात को आप जो है वो अटैक कर देते हैं। तो ये बात एक अफगानिस्तान को समझ लेनी चाहिए कि ये जो कुछ था वो पाकिस्तान की वजह से था। पाकिस्तान ने यकीनी तौर पे अपने अफगान भाइयों को सपोर्ट किया और मुख्तलिफ जो इन्वेडर थे उनके खिलाफ किया। लेकिन अगर अफगानिस्तान ये समझता है और ये रजीम ये समझती है, खास करके ये जो काबिज रजीम है, कि वो पाकिस्तान को इसी तरह नुकसान पहुंचा के और फिर आराम से बैठे रहेंगे, तो मेरे ख्याल में न्यू नॉर्मल सेट हो चुका है। न्यू नॉर्मल ये है कि जो हमारे फील्ड मार्शल ने कहा था कि एक पाकिस्तानी की जान भी हमें अजीज है और एक पाकिस्तानी की जान को भी खतरा हुआ यो वो किसी ने ली तो हम जाके फिर उसको घुस के अटैक करेंगे। तो उसी अंदाज में पाकिस्तान अब न्यू नॉर्मल को सामने ला रहा है। ठीक है, हमें ज्वाइन कर चुके हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब। शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। सर, पाकिस्तान अफगानिस्तान से ये जो इस वक्त मामला चल रहा है, हमारी डिस्कशन थोड़ी आगे बढ़ चुकी है तो हम आपको उसी में शामिल करना चाहते हैं। एक बात तो समझनी चाहिए, अफगानिस्तान को पाकिस्तान कोई तस्खीर नहीं करना चाहता, जिस तरह सोवियत यूनियन है, जिस तरह अमेरिका या उनका कोई एजेंडा था। पाकिस्तान तो चाहता है कि बस भाई आप अपनी सरजमीन से दहशतगर्दों का सफाया कर दें, जिनको वो अब एक तरह से ओनरशिप भी दी जा रही है टीटीपी वालों को। सर, आपको क्या लग रहा है, क्या चाहता है अफगानिस्तान इस वक्त इश्तियाल अंगेज़ी से अफगान तालिबान? देखिए जी, अफगानिस्तान का जो स्ट्रेटेजिक कंस्ट्रक्ट है वो अब कुछ इस तरह का बन चुका है कि वहाँ पे जो ये तालिबान रिजीम्स हैं ये एक ही चीज़ में एक्सपर्ट हैं, और वो है कि किसी के या तो खुद प्रॉक्सी बन के कोई काम करे या किसी की प्रॉक्सी बनकर काम करे। तो और चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हैं, कॉन्फ्लिक्ट की पैदावार है, उसी के बीच में ये पले बड़े। यस, जब हम इस तरह की बातें एक पाकिस्तानी कमेंटेटर करता है तो हमें दुनिया भी शायद हम पे हंसती होगी हमारी अपनी वीक पॉलिसीज की वजह से कि कल हम इनको इतना हमने रिकॉग्नाइज किया था इनकी पिछली गवर्नमेंट को। बट टू बी वेरी ऑनेस्ट शाजिया, हमने हमेशा अफगानिस्तान की और अफगानिस्तान की आवाम की बेहतरी के लिए ये काम किए हैं और दूसरा अपनी बेहतरी के लिए ये काम किए कि कोई स्टेबिलिटी आ जाए। पर्पस वाज नॉट द chaos इन द अफगानिस्तान, पर्पस वाज टू हैव स्टेबिलिटी इन अफगानिस्तान, क्योंकि स्टेबल अफगानिस्तान ही पाकिस्तान की स्टेबिलिटी की तरफ एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अच्छा, ये वो अब इनका है कि जब इधर अमन नहीं है, सुकून नहीं है और इन्हें एक जैसे मैंने कहा चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है, तो कॉन्फ्लिक्ट के बीच में ही इन्होंने अपने आप को एक क्लाइंट के तौर पर पेश कर दिया पूरी दुनिया को। आदतें तो खराब हो चुकी हैं, लेट देयर बी नो डाउट, डॉलर्स ले लेके डॉलर्स के ऊपर लड़ के, शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं, इट इज ऑल शरेड। उसको यूज किया रेडिकलाइजेशन के लिए, एक्सट्रीमिज्म की बेस को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए, रेडिकलाइजेशन के लिए लोग रिक्रूट किए, उनको यूज किया, कई इंटिमिडेशन, कई कोरिजन, कई लालच। अब हुआ यह है कि अफगानिस्तान के अंदर क्राइम, पॉलिटिक्स और टेररिज्म, ये तीनों का मिक्स हुआ। इंडिया ने पूरा फायदा उठाया जी, उन्होंने चेंज की अपनी पॉलिसी, उन्होंने कहा डिफेक्टो पीपल तो अब यही है, इन्हीं के साथ काम किया जाए और इस सॉइल को यूज किया जाए। देखिए, इंडिया ने भी एक गलत पॉलिसी ऑप्शन अडॉप्ट कर ली है, बट दिस इज देयर ओन चॉइस। इंडिया के अंदर भी जो सेकुलर डेमोक्रेटिक माइंड है वो सीरियसली सोच रहा है कि दिस इज अ बैड चॉइस। ये वही अफगान है जिनके ऊपर ये तालिबान मूवीज और मूवीज बनाते रहे, इनको बुरा भला कहते रहे। हैविंग सेड दैट, ये तो हिस्ट्री है, अब वो उनको यूज करना चाहते हैं पाकिस्तान। तो इट इज ऑल इकोनॉमिक्स व्हिच इज रिलेटेड टू टेररिज्म, पाकिस्तान की डिस्टेबलाइजेशन में, इस रीजन की डिस्टेबलाइजेशन में, स्पेशली जो फाटा और अफगानिस्तान का एरिया है, ताकि यहाँ डिस्टेबलाइजेशन रहे, यहाँ टेररिज्म और एक्सट्रीमिज्म और ये हरकतें करते रहे और कोई ना कोई हमारा जो प्रॉक्सी स्पॉन्सर है वो हमें क्लाइंट के तौर पर पैसे देता रहे। पहले डॉलर्स आ रहे थे, रशिया के खिलाफ लड़े, फिर सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स बहुत सारे डॉलर्स लेके आ गए, अफगानिस्तान के अंदर यूज किया। अब 7 अरब का असला पड़ा हुआ है, $7 बिलियन का, और फिर अमेरिका ऑलरेडी पैसे दे रहा था 47 मिलियन पर वीक, जो अभी भी उनको कुछ ना कुछ मिल रहे हैं, अराउंड $96 मिलियन वो मेरे ख्याल में महीने के मिल रहे हैं एनीवेज। वो भी अभी जब कम हुए तो उन्होंने कहा जी कि एक नए गाहक को ले आओ, उसके साथ उसका जो पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स है उनको हासिल करो, वरना दिस इज नॉट अ नेचुरल अलायंस जो इंडिया और अफगानिस्तान ना बॉर्डर मिलते हैं ना इनका कुछ, और एक ही मकसद है, दैट इज वेरी एविडेंट और पूरी दुनिया को ये पता है। तो दिस इज द सिचुएशन और ये इन्होंने अपने आप को प्रेजेंट किया जिसका। ठीक है बाबर साहब, इसी कॉन्टेक्स्ट में आज मुलाकात हुई है फील्ड मार्शल साहब की सदर मुमलिकत से और यकीनन इस इशू पर बड़ी अहम डिस्कशन रही होगी। इसके अलावा खारजी और दाखिली जो उमूर हैं उस पर भी ब्रीफिंग दी गई है।
اب بات تو صرف یہی کہ ہم بات کرتے ہیں کہ ڈائیلاگ کی بات، ڈائیلاگ تو ہم بہت کر چکے ہیں، ڈائیلاگ کی گنجائش ہی کوئی نہیں رہ گئی، کیونکہ اب وہ بھی ایک طرح سے منافقانہ پالیسی پر جو ہے، جیسے کہ افغانستان کے جو وزیر خارجہ جو تھے، انہوں نے جس طرح کی سٹیٹمنٹ پہلے دی اور رات میں اٹیک ہو جاتا ہے. ابھی کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ پاکستان تو خیر تیار ہے، ہماری بارڈر میں بھی ہمارے فورسز ایکٹیو ہیں، لیکن کیا اس میں کوئی گنجائش ہو سکتی ہے؟ کیونکہ دیکھیں اب یہ 48 گھنٹے 6 بجے سے لے کے جب اتنے عرصے سے افغانستان نے کچھ نہیں کیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی تعمیری کوئی سوچ رکھے گا، کوئی عملی اقدامات اٹھائے گا پازیٹیو افغانستان؟ سوچ تو انسان کو مثبت رکھنی چاہیے، پازیٹیو رہنا چاہیے، اور جیسے میں نے پہلے کہا ہمارا شروع سے سٹانس یہ رہا ہے، ہم تو ایک رسپانسبل ریاست ہیں، ہم صبر و تحمل سے بھی کام لیتے ہیں، ہم کسی قسم کے اشتعال میں نہیں آتے، ہم کبھی بھی جنگ میں یا جارحیت والی بات تو ہم انڈیا کے اگینسٹ بھی کبھی نہیں کی، حالانکہ ہماری کیا اسٹرینتھ سب جانتے ہیں. اگر انہوں نے 48 آورس کی بات کی ہے تو بھی چونکہ بات ان کی طرف سے ہوئی ہے، ان کی طرف سے خواہش کا اظہار کیا گیا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آگے جو اگلے 48 گھنٹے میں کیا بات چیت کرتے ہیں یا ان کے پاس کس قسم کے تجاویز ہیں. آپشنز کی آپ نے بات کی، آپشنز کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. پاکستان کے پاس الحمدللہ ملٹری آپشن بھی موجود ہے، اس میں ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں. ایک چھوٹی سی جھلک ہم نے 2 دن پہلے along دی بارڈر دکھائی تھی، آج ڈیپ انٹو دی افغانستان قندھار اور کابل میں بھی ہم نے اسٹرائکس کر کے بتایا ہے. جہاں تک ڈپلومیسی کے تعلق ہے، الحمدللہ آج کل تو ویسے ہی پاکستان کی ڈپلومیسی عروج پہ ہے، دنیا بھی اس کو مانتی ہے، ہر جگہ پاکستان آپ کو نظر آتا ہے. تو افغانستان کے ساتھ ہم تو پہلے سے کہہ رہے تھے کہ بات چیت ہونی چاہیے اور چھوٹے موٹے جو مسائل ہیں حل ہونے چاہیے. ہم پارٹیسپینٹس نے سب نے اس چیز پہ اتفاق کی ہے. جنرل زاہد نے خاص طور پہ بات کی ہے کہ ہمارا افغانستان کی عوام سے، افغانستان کے لوگوں سے تو کچھ جھگڑا نہیں ہے. ہم تو وہاں کے اس رجیم کو یہی کہتے چلے آ رہے ہیں کہ اپنے اس سرزمین کو استعمال مت ہونے دیں پاکستان کے خلاف، ثبوت بھی ان کو دیتے رہے ہیں. اب دیکھیں کتنی جانیں ہم نے گوائی، حالانکہ لوگ تو بہت دیر سے کہہ رہے تھے کہ اپنے اتنے لوگ آپ شہید کروا کے بھی آپ کیوں افغانستان کے خلاف اس طرح کی اسٹرائکس نہیں کرتے، وہاں پر کیمپس آپ کیوں ان کے نہیں تباہتے. حالانکہ ان کیمپس کا ہمیں پہلے سے بھی پتا ہے، دنیا کا کوئی ملک ایسے نہیں کرتا، لوگوں کو بہانوں کی تلاش ہوتی ہے، لیکن ریزن وہی ہے کہ ہم کرنا نہیں چاہتے. 2 برادر اسلامی ملک ہیں، بہت ساری قدریں مشترک ہیں، ہم نے ان کا بہت ساتھ دیا ہے. اگر ان کو اس چیز کی سمجھ نہیں ہے، اور اس کی ریزن وہی ہیں جو پارٹیسپینٹس نے صاحب نے ڈسکس کیا کہ وہاں پر جو رجیم ہے وہ کس مائنڈ سیٹ کے کن سرکمسٹانسز میں آئے ہوئے ہیں. ان کی کوئی بصیرت، کوئی دوردرشی نام کی چیز نہیں ہے. جب آپ کا ویژن نہیں ہے، دوردرشی نہیں ہے، آپ روزانہ کی بنیاد پر جیتے ہیں، پیسوں کی خاطر آپ ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں، تو پھر یہی کچھ ہوگا جو وہاں پر ہو رہا ہے. لیکن اس سے اس ملک کی عوام کا نقصان ہے، اس ملک اب ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. مطلب پاکستان سے زیادہ سنجیدہ اور پاکستان سے زیادہ ہمدرد کو کون ملے گا. کبھی بھی دنیا جہان کے فورمز کے اوپر ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے بیہاف پہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ ان سے انگیج کرے، اس سوسائٹی کو آگے لے کے چلے تاکہ وہ ملک بھی ترقی کرے. کیونکہ افغانستان میں امن اور افغانستان میں ٹھیک. ترقی بالخصوص پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے، سینٹرل ایشیا کے لیے ضروری ہے. اب دیکھیں کہ پچھلے 3 سے 4 مہینوں میں ہم نے ان سے یہ نہیں کہ انگیج نہیں کیا، فورن منسٹر لیول کے اوپر بات چیت ہوئی ہے، ہمارے فورن منسٹر وہاں پر گئے ہیں، جی. ہمارے انٹیلیجنس چیف وہاں پر گئے ہیں، ہم چائنا کے ساتھ مل کے ان سے بات چیت کی ہے، ان کو ہر طریقے سے باور کرانے کی کوشش کی ہے، بتانے کی کوشش کی ہے. لیکن جو ہندوستان کی طرف انہیں رغبت اختیار کی ہے، ریزنز ہم سب کو پتہ، وہاں سے ان کو کچھ بھی نہیں ملنے والا. ہندوستان صرف پاکستان کی دشمنی میں پراکسیز کو سپورٹ کرتا ہے، اور اس کو بھی بہت بڑی اس رجیم کی صورت میں پراکسی مل گئی ہے. ان 48 گھنٹوں میں سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور پاکستان کی صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ ان لوگوں کو روکیں، ان کو پاکستان کی طرف مت آنے دو. ابھی ہم نے یہ ان کو بتا بھی دیا ہے کہ اگر آپ نہیں روک سکتے تو پھر ہم اس طریقے سے روک لیں گے، ٹھیک. اور ہم جسٹیفائیڈ ہے، ہم نے ثبوت دیے ہوئے ہیں، دنیا پاکستان کی بات مانتی ہے. اور یہی ریزن ہے کہ اب دیکھیں کہ اس حالیہ کانفلکٹ میں کسی نے بھی پاکستان کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا. بیچ میں کچھ کامن دوست ہیں، کچھ اسلامی ممالک ہیں، قطر ہے، سعودی عربیہ ہے، یو اے ای ہے، ان کو پرابلم نے بیچ میں انگیج کیا. اور میرا خیال ہے وہ سارے کے سارے ٹھیک ہے. پاکستان کے اس ویو پوائنٹ سے اتفاق کرتے ہیں ہاں. کہ ہم نے جارحیت نہیں کی، ہم نے اگریشن نہیں کیا. ہاں. تو امید کرنی چاہیے، امید پہ دنیا قائم ہے، اور پازیٹیو رہتے ہوئے، ٹھیک ہے. آپٹیمزم پہ یقین رکھتے ہوئے امید کرنی چاہیے کہ 48 آورز میں ان کی طرف سے کوئی میننگ فل پیش رفت ہوگی. ٹھیک ہے. لیکن حسن صاحب جب ہم نے ساری چیزیں آزما لی ہیں، اور اب ہم ڈپلومیسی چینل بھی، چین بھی بہت بار کہہ چکا ہے افغانستان کو کہ بھئی آپ اپنی پشت پناہی چھوڑ دیں یہ دہشت گردوں کی. اب جو دوحہ میں ایگریمنٹ ہوا تھا افغان طالبان کے ساتھ، تو انہوں نے اس بات کو میک شیور کیا تھا کہ ہماری سرزمین جو ہے وہ استعمال نہیں ہوگی،
اور اب تو ثبوت کے ساتھ، بلکہ اب تو یہ دیکھیں کہ میں نے وہی بات کی کہ وہ تو اون کرتے ہیں نا اب تو ٹی ٹی پی کو. تو اب بات وہی ہے کہ وہ کہاں گیا وہ جو معاہدہ ہوا تھا، دوحہ معاہدہ، جس میں یہ بات کہی گئی تھی کہ جی ہم نہیں استعمال ہونے گے. کیا پریشرائز کیا جا سکتا ہے افغانستان کو، یہ جو دیگر ممالک ہے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی میرے خیال میں یہ نہیں ہے کہ افغانستان کسی ویکیوم میں یا آئسولیشن میں یہ وہ کر رہا ہے. یہ ایک ریاست ہے، خواہ اس پہ یہ جو ٹولہ قابض ہے یا جو ملیشیا جو رول کر رہا ہے، لیکن پھر بھی آگے پیچھے لیفٹ رائٹ جو ہے سچویشن ہے. لیکن پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ مسئلہ ہمارا ہے، مسئلہ نہ اسلامی دنیا کا ہے نہ دیگر ممالک کا ہے. میرے خیال میں پاکستان کو جو ہے ایک پرماننٹ افغان پالیسی کی ضرورت ہے جس میں ڈیفائنڈ لائن ہو. مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے جو ہوتے ہیں پیریڈ بیس، سال کا 2 سال کا نیا بندہ آ جاتا ہے، نئی پالیسی آ جاتی ہے، نیا بندہ چلا جاتا ہے، پرانا بندہ چلا جاتا ہے، پرانی پالیسی چلی جاتی ہے. یہ ہماری میرے خیال میں بنیادی ہمیں تھوڑا سا اپنے گھر کی طرف دیکھنا ہوگا، اور ایک ایسی پالیسی جو کہ جو پالیسی میکرز بنائے. ہمارے ہاں افغانستان کے حوالے سے پالیسی امپلیمنٹرز جو ہے وہ پالیسی بناتے بھی ہیں اور پالیسی امپلیمنٹ بھی کرتے ہیں، اور میرے خیال میں اس میں لیکوناس ہے. تو ابھی ملٹری جو انٹرونشن ہوئی اگرچہ ریٹیلیٹری تھی، اس نے ایک سپیس کریٹ کیا ہے اور بہت کچھ ہمیں سیکھنا چاہیے، کیونکہ پاکستان گزشتہ 30-40 سال میں ایک ہی سراغ سے بار بار یہ جو ہے نا ڈسا جا رہا ہے، اور وہی غلطی ہم بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں کہ ایک پہ ٹرسٹ کیا وہ نہیں، دوسرے پہ کیا، دوسرے پہ دوسری دفعہ کیا، تیسرے پہ کیا، تیسرے پہ تیسری دفعہ کیا، اور وہی جو ہے نا ہول اس میں جو وشس سرکل میں افغانستان کے حوالے سے ہماری موومنٹ چل رہی ہے. ہمیں پرائرٹائز کرنا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. کیا ہم افغانستان سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ چینج ہو جائے، یا ہم اپنے آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہم جو ہے ابھی تک 40 سال 50 سال ہماری جو پالیسی رہی اس کے ایک سواٹ انالیسس اس کی ہونی چاہیے، اور نئی پالیسی ہماری کیا ہونی چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ سب سے پہلے ایک تو انوائرمنٹ کو افغانستان کے حوالے سے ہمیں ڈی ایموشنلائز کرنا چاہیے. ہم اکثر کہتے ہیں ہم وہاں پہ یہ چاہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں، ایسا ہونا چاہیے، ویسا ہونا چاہیے. میرے خیال میں پاکستان شل ناٹ ہیو اینی کنسرن کہ افغانستان کیسا چل رہا ہے. یہ افغانوں کا کام ہے، اچھا چلائے برا چلائے. ہمارا کنسرن یہ ہے کہ ہماری بارڈر مینجمنٹ کیا ہے، کیا ہمارے بارڈرز ہمارے کنٹرول میں ہے، یا اتنے پورس ہے کہ کوئی بھی آ سکتا ہے، کوئی بھی جا سکتا ہے، اور کوئی جو ہے یہ افغانستان سے کیوں ہے. مطلب یہ کہ ہماری بارڈر ایران کے ساتھ بھی ہے، ہماری بارڈر انڈیا کے ساتھ ہے، ہماری بارڈر چائنا کے ساتھ بھی ہے. یہ اٹس ناٹ اونلی دی اونلی کنٹری جس کے ساتھ ہماری بارڈر شیئر ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک ویل تھاٹ آؤٹ ڈاٹڈ پالیسی پہ کام کرنا ہوگا، پبلکلی ڈیبیٹڈ ہو، پارلیمنٹری میں ڈسکس ہو، سیکیورٹی میں ڈسکسڈ ہو، مطلب ہے کہ ہر فورم پہ فورن پالیسی، تاکہ ایک کمپیکٹ پالیسی ہو. اور اس میں یہ نہیں ہے کہ آج بھائی ہے کل دشمن ہے، ہم جو ہے نا ایک دوسرے سے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. کبھی ہم فرینڈز بن جاتے ہیں، کبھی ہم دشمن بن جاتے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم افغانستان کو صرف ایک ہی پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں، دیٹ از دا سیکیورٹی پرزم، اس سے دیکھتے ہیں نمبر 1. دوسرا یہ ہے کہ ہم بہت سی چیزوں کو تھوڑا سا ہم نے یہ بھی ڈسکس کرنا ہوگا، بہت سی چیزوں کو ہم اوور ایکسٹرنلائز بھی کرتے ہیں. کچھ چیزوں کا ایک انٹرنل اسپیکٹس ہوتا ہے، اور ہم یہ جو ہیس کریٹ کرتے ہیں یا جو میس کریٹ کرتے ہیں، میس جو ہوتا ہے اس میں ہم ان چیزوں کو جو ہماری اپنی ویکنیسز ہے جس کو ہم آسانی کے ساتھ پلگ کر سکتے ہیں اس کو بھی ہم مس کر جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہماری ملٹری انٹرونشن نے ایک آئیڈیل سچویشن جو ہے ہمارے لیے، تاکہ اب فالو اپ کرے. کیونکہ دیکھیں ملٹری ہوتی ہے سرجیکل سٹرائکس کے لیے، سرجیکل آپریشن. جب آپ کی سرجری ہو جاتی ہے تو پوسٹ سرجری جو کیئر ہوتا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے، تب سرجری جا کے جو ہے اس کا کوئی امپیکٹ آ جاتا ہے. تو ہم اکثر سرجری تو کر دیتے ہیں، لیکن جو زخم ہوتے ہیں اس کو ایویں ہی چھوڑ دیتے ہیں، ویسے ہی چھوڑ دیتے ہیں، جس کے پھر وہ نتائج حاصل نہیں ہوتے. ہمارے جوان شہید ہوتے ہیں، ہمارے آفیسر شہید ہوتے ہیں، ہمارے سول آرم فورسز جو ہے وہ شہادتیں دیتے ہیں. لیکن اسی لیے کہ وہ جو سپیس ان کی شہادت ہمیں دے دیتی ہے، ان کی جو قربانیاں دے دیتی ہے، پھر وہ ہم جو ہے اس کو ہم مطلب ہے کہ یوٹیلائز نہیں کر پاتے. میں سمجھ گئی حسن صاحب جس طرف اشارہ کر رہے ہیں، اون شرازی ہم اپنے پروگرام میں بہت ڈسکس بھی کرتے ہیں، اور یقیناً یہ بات ہو رہی ہے کہ ہمارے اپنے اندر جو ہے وہ ان ہاؤس آرڈر ہونا بہت ضروری ہے.
وہ ایکسٹرنل کی جس میں انہوں نے بات کی وہ تو ہماری فورسز اپنی جانوں کا نذرانہ دے کے تو اس کو ختم کر رہی ہیں دہشت گردوں کو، لیکن دہشت گردی کا سدباب کرنے کے لیے اب انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمارا افغانستان کے ساتھ ایک اٹیچمنٹ رہی ہے، ڈی ایموشنلائز ہیں، ہم نے ان کی مہمان نوازی کی، ہم برادر مسلم ممالک کہتے ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ایران بھی ہے، ہمارے ساتھ اور بھی بہت سارے مسلم کنٹریز ساتھ میں ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ جس سوراخ کی بات کریں جہاں سے ہم ڈسے جا رہے ہیں اس کو بند کرنے کے لیے نا اپنے گھر میں ہمیں بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوں گی، اور خاص طور پہ مجھے وہ جملہ یاد آ رہا ہے کہ ڈی جی آئس نے کہا تھا کہ جو دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتے ہیں ان کے لیے زیرو ٹالرنس ہے، مطلب ان کو بھی ایک طرح سے ان کا سپورٹر ہی سمجھا جائے گا۔ اب یہ جو کے پی صوبہ ہے یہاں پر بہت زیادہ انسرجنسیز ہے، بلوچستان میں بہت زیادہ ہیں، اب کے پی میں اگر نئی قیادت آ رہی ہے تو اب وہاں دیکھتے ہیں کہ اتنی ڈسٹربنس ہو رہی ہے، جس طرح کے نئے چیف منسٹر صاحب اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، مطلب وٹ از دا ایجنڈا، ملٹری آپشنز وہ چاہتے نہیں ہیں، دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ان کو بھیجے، 40 سال ہم نے ان کی مہمان نوازی کی، ان کو اس طرح دھکے دے کے نکالا جا رہا ہے، تو بھائی یہ جتنے دہشت گرد ہیں اس میں زیادہ تر تو افغانستان ہے، افغانی شہری ہیں، تو پھر ہمیں اگر اس طرح کی اپنی وہ جس پالیسی کو ریویو کرنے کی بات کر رہے ہیں اور جو حسن صاحب جس پالیسی کو ریویو کر رہے ہیں اس میں بہت ڈفرینس ہے، ذرا اس کو ڈسکرائب کر دیجیے گا۔ اچھا شازیہ دیکھیں، ایک تو سیاسی جماعتوں کو اونرشپ لینی پڑے گی اور سیاسی جماعتوں کو اب آگے آنا ہوگا۔ جو کے پی کی اسپیسیفک آپ بات کر رہی ہیں، ایک شخص جو سارے کے پی کے فیصلے کر رہا ہے وہ پچھلے 2 سال سے زیادہ عرصے سے جیل میں بیٹھا ہے، اس سے حقائق کا نہیں ادراک، اس کی ریشنل سوچ نہیں ہے، اسے نہیں پتا کہ دنیا کتنی بدل گئی ہے، اسے نہیں پتا کہ رشیا اور یوکرائن کا جو وار ہے یا فلسطین اور اسرائیل والا تھا، ایران اور اسرائیل کا جو ہوا، پاکستان اور بھارت کے مابین جو کچھ ہوا، یہ تمام وہ چیزیں ہیں۔ امریکہ کا صدر نیا ڈونلڈ ٹرمپ جب وہ جیل کے اندر تھا اور اس وقت تو یہ خیال تھا کہ جی وہ آئے گا اور موصوف جو ہیں اب وہ جیل سے باہر ہوں گے، تو وہ شخص جو ہے وہ حقائق سے نابلد ہے، اس سے بالکل نہیں معلوم، اور اس کی پارٹی کیا کر رہی ہے کہ وہ جو شخص کہتا ہے اسی کے مطابق کہتے ہیں کہ جی ہم نے اسی مطابق چلنا ہے۔ اب اس طرح تو کبھی بھی بہتری نہیں آ سکتی۔ جو موجودہ نو منتخب وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو وہ کہیں گے بانی چیئرمین میں اس کے مطابق چلوں گا، تو کے پی فرنٹ لائن ہے، کے پی کی سرحد جو ہے وہ ملتی ہے افغانستان کے ساتھ، بلوچستان کی اپنی امپورٹنس ہے، لیکن بلوچستان کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ ریاست کے جو پالیسیز ہیں ان کو لے کے چل رہے ہیں۔ اب کے پی کی جہاں تک بات آتی ہے، کہا جاتا ہے جی آپریشن نہیں ہونا وہاں پہ اور پھر ایک اور بھی پرابلم ہے پاکستان تحریک انصاف میں، واضح طور پہ جب میں نے خود جا کے کور کیا تھا جب بانی چیئرمین لاہور میں تھے گرفتاری سے پہلے، تو زمان پارک میں افغانی لوگ موجود تھے اور وہاں پہ افغانیوں کو جو تھا وہ حفاظت کے لیے لایا گیا تھا۔ تو اس جماعت کی جو ہے ایک آپ یہ کہیں کہ کنیکشن ہے یقینی طور پہ، اور یہاں پہ اسلام آباد میں جو جلسے ہوئے یہاں پہ بھی میں نے خود جو ہے وہ افغانی دیکھے تھے، جلسوں میں موجود تھے اور میں نے اس کو خود رپورٹ کیا تھا۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کو سب سے پہلے فیصلہ کرنا ہے، جو سب سے اہم ترین صوبے میں بیٹھی ہوئی ہے اور جو صوبہ ہے فرنٹ لائن پہ، آپ نے جو ہے وہ دہشت گردوں کا ساتھ دینا ہے یا آپ نے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا ساتھ دینا ہے۔ تو اب اس وقت بڑا ضروری ہے کہ ایک یونیفائڈ قسم کی پالیسی بنائی جائے، بے شک ایک اے پی سی بلائی جائے اور یہ فیصلہ کیا جائے کہ کس انداز میں آگے چلنا ہے، اور آپ کی جو فورسز قربانیاں دے رہی ہیں اس کو قربانیوں کو ضائع نہیں ہونے دینا، ضائع اسی صورت میں نہیں ہونے دینا کہ جب پوری سیاسی پارٹیاں ایک ساتھ کھڑی ہو کے ہم آواز بنے گی اور دہشت گردوں کا قلع کما کرنے کے حوالے سے ایک فائنل قسم کا جو ہے وہ فیصلہ سامنے آئے۔ ٹھیک ہے زاہد صاحب، ایک تو یہ بھی ہمارا مسئلہ چل رہا ہے، دوسرا پھر وہی بھارت کو تکلیف شروع ہو گئی ہے۔ اب بھارتی متنازع فوجی بیانات آ رہے ہیں جس پہ آئی ایس پی آر کی جانب سے شدید رد عمل بھی سامنے آیا ہے، اور یقیناً جب بھی ان کے ملک میں جو ہے نا وہ الیکشن ہوتے ہیں، چاہے وہ بہار کا ہو، مشرقی بنگال کا آنے والا ہے یا پھر اس سے پہلے والا، وہ ہمیشہ پاکستان والے، میں تو کہتی ہوں ان کو تو ہمارے شکر گزار ہونا چاہیے مودی سرکار کو کہ ہمارے پاکستان کے نام پر تو وہ ووٹ لیتے رہیں، مگر اب ان کی عوام جو ہے ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ کارڈ اب نہیں چلنے والا۔ لیکن جی انہوں نے پبلک کو کنفیوز کر دیا جی۔ ٹوڈے انڈینز آر کنفیوزڈ، اونلی جو بھارتی ہے، جو آر ایس ایس کے سیفرنائزڈ اس میں رنگے جا چکے ہیں، انکلوڈنگ دیئر ملٹری اور ملٹری لیڈرشپ خاص طور پہ، وہ سیفرنائزڈ ہو چکے ہیں جی۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہا، لینڈنگ گراؤنڈز نہ ڈپلومیٹک مل رہے ہیں، نہ پولیٹیکل مل رہے ہیں، نہ ملٹری مل رہے ہیں پوری دنیا میں۔ کل تک ہاؤڈی مودی اور آپ کی بار ٹرمپ سرکار، اور وہاں پر جلسے جلوس کرنے والا جو ٹرمپ کی کمپین چلا رہا تھا، تھمپنگ چیسٹ،
कभी हर जगह पे, हर फोरम पे आप इंडिया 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 इंटरनेशनल, उसको लैंड करने के लिए जगह किधर मिली? काबुल। रिस्ट्रिक्ट होकर रह गया, आइसोलेशन का शिकार, और स्ट्रेटेजिक आइसोलेशन। दे आर नॉट इन द वर्ल्ड स्टोरी, उसी तरह जिस तरह हम ट्रम्प के इलेक्शन से पहले नहीं थे। हम इवन पहलगाम की रात तक वी वर नॉट इन द इंटरनेशनल स्टोरी। जब जेडी वैंस कह रहे थे कि इंडिया और पाकिस्तान का मसला है, तो दे आर कंफ्यूज्ड। उनकी जो मिलिट्री है, लेट देयर बी नो डाउट इन आवर माइंड्स कि वो इस वक्त आरएसएस का मिलिटेंट विंग बन चुकी है। तो ये बयानात मिलिटेंट विंग के हैं अपने डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के लिए, अपने इलेक्शंस के लिए। बट हैविंग सेड दैट शाजिया, आई थिंक हमारे तमाम मसाइल का जो हल है ना जी, वो जो एनिमी विद इन है और जो हमारी इंटरनल पॉलिसी है, नई पॉलिसी देखे, आपका रिवाइज्ड एक्शन प्लान पड़ा हुआ है, आपका एक्शन प्लान था 2014 का, फिर रिवाइज एक्शन प्लान पड़ा हुआ, पॉलिसी शालिसियां बहुत बन गई हैं। अब उसके ऊपर जो हमने इकट्ठा करना है अपनी एफर्ट्स को, अपनी सियासत को, अपने ऑल एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पार्क को, उसकी जो सिनर्जी क्रिएट करनी है, दैट हैज टू कम फ्रॉम द पॉलिटिकल लीडरशिप, चाहे वो सूबे की हो या चाहे फेडरल हो। इस वक्त अगर हम कीड़े निकालना शुरू कर देंगे कि अच्छा जी वो वहां से हम ऑर्डर्स लेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, इट इज नॉट हैपनिंग। शहीदों का जी बहुत उसके जो खून दिया गया अभी रिसेंट पास्ट में, और तमाम जितने शोधा हैं पाकिस्तान के, उनका खून हमसे एक ही चीज डिमांड करता है, खासतौर पे मिलिट्री जो शहीद है। मैं एज अ मिलिट्री जनरल आपसे ये बात करना चाह रहा हूँ कि शहीदों के खून को एक ही चीज सेटिस्फाई करती है, वो होती है नेशनल विक्ट्री, जिसको पाकिस्तान की अवाम कहे कि दिस इज आवर नेशनल विक्ट्री। विक्ट्री बिलोंग्स टू अवाम। कुर्बानियां फौज ने देती होती हैं अपनी अवाम को विक्ट्री, नेशनल विक्ट्री लाने के लिए। और वही कौम अगर हमने आगे 100 साल, 200 साल, 1000 साल रहना है प्राइड के साथ, तो वी विल हैव टू अचीव दिस नेशनल विक्ट्री। बहुत से लीडर्स आए, चले गए, बहुत से मिलिट्री कमांडर्स भी आएंगे, चले जाएंगे। अगर हम सिनर्जी के साथ मिलिट्री नेशनल विक्ट्री ले लेते हैं इन ऑल डोमेन्स, तो फिर वी हैव अ पाकिस्तान जिसको फिर कोई भी नहीं रोक सकता। ये याद रखिएगा, दिस इज द डिफाइनिंग मूवमेंट इन द हिस्ट्री। ईदर वी आर ऑन द कोर्स ऑफ ग्लोरी एंड प्राइड, या फिर हम बस एक हिस्ट्री में हिस्सा हो जाएंगे कि यहाँ पे कोई पाकिस्तानी कौम थी और वो अपने दुश्मन को इसलिए नहीं लड़ सकी कि वो खुद अंदर से टूटे हुए थे। ठीक है, बाबर साहब शॉर्टली बता दीजिएगा, ये जो अगर हम बात कर रहे हैं स्टेटमेंट की जो भारतीय फोर्सेस की जानिब से आ रहा है, अब तो ये दुनिया को भी पता चल गया है कि भारत जो है किस तरह उसने मार्का हक में फैसला कुन शिकस्त खाने के बाद जो है गलत बयानी की, जिस पे वो बेनकाब हो गया। एक बार फिर वो ये सब कुछ कर रहा है। एक तरफ अफगानिस्तान है, एक तरफ भारत है, एक तरफ पाकिस्तान है और दीगर मुस्लिम ममालिक हैं जो रीजन के लिए जो है उनकी खुशहाली और बेहतरी के लिए, तरक्की के लिए काम कर रहे हैं। मगर जब तक दहशत गर्दी रहेगी, ना आपकी मईशत बेहतर हो सकती है, ना आप तरक्की और खुशहाली की तरफ जा सकते हैं। तो ये जो दोनों तरफ से, भारत और अफगानिस्तान दोनों तरफ से ये मामलात हो रहे हैं, तो इससे तो पूरा खित्ता बदअमनी का शिकार हो रहा है। जी बिल्कुल बदअमनी का शिकार हो रहा है। अफगानिस्तान को क्लियर तो नथिंग टू लूज, उनको तो इन चीज़ों से सरोकार नहीं है। हम बहुत सारा हमने बहुत कुछ डिटेल में डिस्कस भी किया। ज़्यादा हिंदुस्तान का ताल्लुक है, जो हिंदुस्तान की इस वक्त अस्करी या उनकी सियासी क़यादत है, डेस्परेशन में सब कुछ कर रहे हैं। माइंड से उनका क्या है हम सब जानते हैं। बिल्कुल जल्दबाज़ी ठीक है, आरएसएस के सारे नजरियात के लोग हैं, चाहे उनकी फौजी क़यादत है या सियासी क़यादत है। मसला यह है कि मई में उस इबरतनाक शिकस्त के बाद अभी उन लोगों के पास अपने अवाम को दिखाने या बताने के लिए कुछ नहीं है। वो इन बयानात के जरिए, धमकियों के जरिए, गीदड़ भभकियों के जरिए उनको जिंदा रखना चाहते हैं, अपने आप को जिंदा रखना चाहते हैं। कुछ ना कुछ तो मीडिया को बताना है। इलेक्शन आ रहे, इलेक्शन रैलीज में जाके पाकिस्तान को बुली करो और कोई बदले की आग में मैं जल रहा हूँ, इस तरह की चीजें एक ऐसे माइंडसेट को जाहिर करती हैं जिनको खुद भी समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। करना चाहते हैं, डरते भी हैं, फिर इसलिए प्रॉक्सीज को आगे कर देते हैं। अफगानिस्तान को आगे कर दिया, टीटीपी बीएलए को आगे कर दिया पाकिस्तान के अंदर, इस तरह की एक कैफियत पैदा करने के लिए। तो इस तरह की लीडरशिप अपने मुल्कों के लिए तबाही तो ला सकती है, बेहतरी कभी ला सकती है। और आज आप देखें कि 12 साल से उसको हुकूमत करते हुए इस माइंड सेट को इंडिया में हो गए। ये पुराने चेहरे हैं ना सारे, राजनाथ सिंह है या अमित शाह है, नरेंद्र मोदी है, जयशंकर है, या सारे के सारे या अजीत डोवाल वगैरह जैसे लोग हैं। तो इस स्टेज के ऊपर आके प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। मैं अपने चारों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। बड़ी अच्छी बात की इंक्लूड कर लेते हैं जल्दी से कि मुसल्लह अफवाज जो है किसी भी जारियत का जो है फैसला कुन जवाब देने का इरादा रखती है। अगर अफ़गानिस्तान ने इस 48 घंटे के बाद भी कोई
اپنی کوئی شرارت کی. بات رہ گئی اگر پاکستان کے اپنے اندر ان ہاؤس آرڈر کے اندر، تو یقیناً نیشنل ایکشن پلان وہ واحد حل ہے کہ اگر اس پہ منو عمل کیا جائے تو ہم دہشت گردی کا جو ہے سد دباب کر سکتے ہیں. پروگرام سے اجازت، اللہ نے کے پانا.